الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. آمنت بالله ورسوله هو الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن وهو بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين حضرت محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم کی بارگاہ عالی میں ادب و احترام کے ساتھ درود و سلام عرض کیجیے. ویٹنگ روم میں
بیٹھا ہوا اپنے گھر میں جو سونے کا کمرہ ہوتا ہے اس سے بے خبر ہوتا ہے, اور اس کی نگاہوں کے سامنے اندر کے کمرے نہیں ہوتے کیونکہ وہ ویٹنگ روم میں بیٹھا ہوا ہے. لیکن اگر وہ اس ویٹنگ روم سے اٹھ کر کے اپنے کمرے میں گیا تو تمام کمرے کی چیزیں اس کے سامنے ہوتی. یعنی اس دنیا اور اس دنیا میں ایک دیوار کا فرق ہے, ایک دیوار حائل ہے, ایک حجاب ہے, دیوار کا ایک پردہ ہے, بس اس سے زیادہ کچھ نہیں. جس طرح سے ویٹنگ روم میں بیٹھنے والا جانتا ہے کہ اس کے کمرے میں کیا ہے, اسے معلوم ہے کیونکہ وہ اس کا کمرہ ہے, اسی طرح سے مرد کامل اور مرد مومن اس دنیا میں رہتے ہوئے اس کو معلوم ہے کہ اس دنیا میں کیا ہے. بس ایک حجاب ہے, ایک پردہ ہے, اسی حجاب کا, اسی پردے کا نام موت ہے. یاد رکھو جس طرح سے ایک مہم محبوب کی تلاش میں اور محبوب سے ملنے کے لیے ہر وقت بے چین رہتا ہے, بندے مومن کی حال بھی یہی ہوتی ہے کہ وہ اس دنیا سے اس دنیا میں جانے کے لیے بے چین ہوتا ہے کیونکہ اسے معلوم ہے کہ جیسے ہی موت آئی پھر وہ ہوگا اس کا محبوب ہوگا, وہ طالب ہوگا, اس کا مطلوب ہوگا, اور بیچ میں کوئی حجاب نہیں ہوگا. میرے دوستو, یہ فلسفہ جو کچھ میں عرض کر رہا ہوں, جو لوگ جن چیزوں پر یقین رکھتے ہیں ان کے لیے تو بہت آسان سی چیز ہے اور اس میں بڑی مسرت ہے, بڑی خوشی ہے. لیکن جن لوگوں نے اس دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ رکھا ہے تو ان کے لیے میرے دوستو موت تو بہت بڑی چیز ہے. اگر سر میں درد بھی ہو جائے تو وہ بے چین ہو جائے. موت کا اگر ذکر اگر ان کے سامنے کر دیا جائے تو وہ یہ خیال کرتے ہیں کہ معاذ اللہ یہ بڑی لہوست کی بات ہوگی. میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ مومن سر سے لے کے پاؤں تک جو اس کے اعضاء میں جو پیس آف باڈی, جو بدن کے ٹکڑے, وہ یہ خیال کرتا ہے, وہ یہ جانتا ہے کہ یہ مشینری ہے اور اس کو گائڈ کرنے والا, اس مشینری کو حرکت دینے والا, چلانے والا وہ خدا کی ذات ہے. صرف اتنی بات ہے کہ اس کی کوششیں ہوتی ہیں, یہ مشینری جب حرکت کرے اور کام کرے تو ایسا کام کرے کہ جس کام میں اس کا اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم راضی ہو. جب بندے مومن کے سامنے اس کی زندگی کا یہ فارمولا ہوگا تو اب اس کے لیے موت اور زندگی یہ کچھ نہیں, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوگی. وہ زندہ ہے تو پھر بھی ٹھیک ہے, اور اگر وہ مرتا ہے تو پھر بھی ٹھیک ہے. عرض میں اس لیے کر رہا ہوں کہ آدمی نیچرل طور پر, فطری طور پر اس کو مال سے بھی پیار ہوتا ہے, اولاد سے بھی پیار ہوتا ہے, مکانات, دکانیں, رشتے دار, احباب, ان چیزوں سے محبت ہوتی ہے, تعلقات ہوتی ہے, اور ہر آدمی کو اپنی جان پیاری ہوتی ہے. جان خطرے میں ہو تو آدمی اپنے مال کو لٹا بیٹھتا ہے. خدا نہ کرے کسی مکان پر آگ لگ جائے تو وہ اس کو تو وہ منسوخ کر لے گا کہ اس کا مال جل جائے, مکان میں آگ لگ جائے,
دکان میں سب کچھ ہو جائے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ مکان اور دکان کو آگ سے بچانے کے لیے اپنی جان اس میں دے دے، یہ نہیں ہوتا، کیونکہ جان پیاری ہوتی ہے۔ لیکن جو آدمی یہ سمجھے، جس کا یہ عقیدہ ہو، جس کا یہ نظریہ ہو کہ مال بھی اپنا نہیں، اولاد بھی اپنی نہیں، اس کا حقیقی مالک کوئی اور ہے اور جان بھی اپنی نہیں، بس اللہ کے راستے میں مقتول ہونے والا، جان کو دینے والا، جان کو آفر کرنے والا، جان کی پیشکش کرنے والا، وہ اسی اسٹیج پر ہوتا ہے کہ اس کے لیے موت سے زیادہ اللہ کے راستے میں مقتول ہونے سے زیادہ پیاری کوئی چیز نہیں ہوتی، وہ اس موقع کی تلاش میں ہوتا ہے، جہاں اسے موقع ملے وہ اپنی جان کی قربانی کو ہنستا ہوا، مسکراتا ہوا اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی بارگاہ سے پیش کر دیتا ہے۔ یاد رکھیے، اسلام دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیجیے کہ حق اور سچائی، اس بلڈنگ کا فاؤنڈیشن اسٹون ہر زمانے میں رکھا جاتا ہے اللہ کے نیک بندوں کے ذریعے، اور حق و صداقت کے فاؤنڈیشن اسٹون کو رکھنے کے لیے نہ سیمنٹ کی ضرورت ہوگی، نہ وہاں پانی کی ضرورت ہوگی، نہ وہاں آئرن چاہیے، لوہا چاہیے، ان چیزوں کی ضرورت نہیں، وہاں ضرورت ہوتی ہے خون کی۔ خون جب حق و صداقت کی بنیاد کو شہید رکھتا ہے تو وہ اپنے خون سے رکھتا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ خون کی رنگت کو مٹایا نہیں جا سکتا۔ جب شہید حق و صداقت کی بلڈنگ کا فاؤنڈیشن اسٹون خون سے رکھتا ہے تو جس طرح سے خون کا رنگ قائم رہتا ہے، اسی طرح سے حق و صداقت کا رنگ بھی قائم رہتا ہے، اور ایسی بنیاد کو اکھیڑا نہیں جا سکتا، ایسی بلڈنگ کو توڑا نہیں جا سکتا، ایسی عمارت کو ڈھایا نہیں جا سکتا۔ یہی وجہ کہ جب اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسلام کے پروگرام کو دنیا کے سامنے پیش کیا، یہ فارمولا اس لیے پیش کیا گیا کہ لوگوں کو امن، شانتی، چین اور سکھ کی طرف دعوت دی جائے۔ جو لوگ سلیم الطبع یعنی رائٹ مائنڈیڈ تھے، ان لوگوں نے اس کو قبول کیا، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی تھے جن کے دل ٹیڑھے تھے، وہ اس امن، چین اور شانتی کی بات کو وہ سمجھ نہیں سکے، یا یہ کہ سمجھنے کے بعد بھی وہ انکار کرتے رہے، اور نتیجہ یہ نکلا کہ صداقت ابھرتی رہی، بڑھتی رہی۔ تو آپ جانتے ہیں کہ جب حق بڑھتا ہے، ابھرتا ہے، تو پھر باطل کو غصہ آتا ہے، جب سچائی ابھرتی ہے تو جھوٹ جو ہے وہ تیش میں آ جاتا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ کچھ لوگ اس زمانے میں تیش میں آ گئے، انہوں نے سمجھا کہ اس کا ایک ہی ذریعہ ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ جو سچائی
کی دعوت پر لبیک کہنے والے ان لوگوں کو ختم کر دیا جائے. چنانچہ انہوں نے اس غلط ارادے سے اپنے ہاتھوں میں تلواریں لی اور سچائی کے دعوے داروں کو ختم کرنے کے لیے ان کے مقابلے میں آ گئے. ظاہر ہے کہ یہ پوزیشن ایسی ہی تھی کہ ان کا مقابلہ کیا جائے. ان کو پہلے سمجھایا گیا, ان کو اس غلط ارادے سے روکا گیا, پیار و محبت کی بات کی گئی, صلح و صفائی کا فارمولا ان کے سامنے پیش کیا گیا. لیکن آدمی جب غیظ و غضب میں ہوتا ہے, جب اس کے دل و دماغ کے اوپر ظلم شیطان کا غلبہ ہوتا ہے, تو وہ ان چیزوں کو نہیں دیکھتا. بس ایسے موقعے کے لیے اسلام نے کچھ لوگوں کو توفیق دی کہ ہاں اس دنیا میں چارپائی پر بھی آدمی مرتا ہے, بستر پر بھی دم توڑتا ہے, زمین پر بھی اس کی جان نکلتی ہے, لیکن وہ لوگ جو مردان خدا ہوتے ہیں, جو جانباز ہوتے ہیں, جو لوگ اپنے سروں کو ہتھیلیوں پر رکھ کر خدا کے راستے میں جان دینے کا عزم رکھتے ہیں, وہ لوگ نہیں ہوتے کہ جن کی جان زمین پر نکلتی ہو یا بستر پر وہ دم توڑتے ہوں, بلکہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو میدان جنگ کے اندر تلواروں کے سائے میں, تیر اور تبر اور تیر کے سائے میں, اور تیر اور تلوار کی دھار کے نیچے جب خون کا فوارہ نکلتا ہے تو اس وقت وہ اللہ کی توحید اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دیتے ہوئے اور حق کو صداقت کے عالم کو بلند کرتے ہوئے اپنی جان دیتے ہیں. یہی گروہ اسلام کی اصطلاح میں شہید کہلاتا ہے. شہید سبحان اللہ, حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کا فرسٹ کمانڈر ان چیف, اسلام کا پہلا کمانڈر ان چیف حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہیں سیف اللہ بنایا, اللہ کی تلوار. زندگی بھر لڑتے رہے, ہاتھ میں تلوار ہوتی مخالفین کی صفوں میں اور لائن میں گھس جاتے, تمنا یہ ہوتی کہ کہیں سے کوئی تلوار آئے اور خالد ابن ولید کی گردن پر پڑ جائے اور خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو شہادت نصیب ہو. لیکن یہ خدا کی قدرت ہے کہ جس کی ایک نہیں جانے کتنی تلواریں ٹوٹ گئیں, جس کی تلوار کی نوک کے اوپر جانے کتنے سر اچھلے اور گرے, لیکن یہ عجیب بات ہے کہ ان کے اوپر کسی کی تلوار نہ چل سکی, کیونکہ وہ سیف اللہ تھے, اللہ کی تلوار. اور پھر یہ کہ سب تلواروں کو, لوہے کی تلوار کو تو توڑا جا سکتا ہے, مگر اللہ کی تلوار کو کون توڑے؟ سیف اللہ لقب تھا. جب موت کا وقت آیا, دنیا سے جانے کا وقت آیا, تو رو رہے تھے اور فرما رہے تھے کہ افسوس, کس قدر افسوس ہے کہ میں بزدلوں کی طرح اپنی جان دے رہا ہوں, پوری زندگی لڑتا رہا اور یہ خیال ہوا کہ مجھے شہادت نصیب ہو, لیکن مجھے شہادت نصیب نہیں ہوئی اور آج میں اس طرح سے میں جا رہا ہوں. یہ تو میرے دوست ان کا اپنا مقام ہے, ورنہ ظاہر ہے کہ وہ تو بہت اونچے مقام پر تھے اور یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نیت کی وجہ سے ان کو شہادت کا درجہ مرحمت فرمایا ہوگا. یقیناً کہنا یہ ہے میرے دوستوں کہ شہید اللہ کی بارگاہ میں اپنے خون کے ساتھ حاضر ہو کر کے اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ الہ العالمین میں زندہ رہا تو تیرے دین کے لیے, اور اب جب میں تیری بارگاہ میں آیا ہوں تو مقتول ہو کر آیا ہوں, تیرے دین کے لیے آیا ہوں. کوئی آدمی
اسلام کے لیے کوئی مال دیتا ہے، کوئی میرے دوست کچھ اور دیتا ہے، لیکن شہید اپنی جان کو دے دیتا ہے، اپنی جان کی بازی لگا کر خدا کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتا ہے۔ شہادت کا مقام کیا ہے اور اس کی فضیلت کیا ہے اس سلسلے میں، بس اس حدیث کو یاد رکھیے۔ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ میری دلی خواہش ہے، میری قلبی خواہش ہے کہ میں اللہ کے راستے میں شہید کیا جاؤں، قتل کیا جاؤں۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ وہ ذات گرامی کہہ رہی ہے جن کے متعلق اللہ نے فرمایا کہ اے میرے محبوب، اللہ یعصمک من الناس، اے میرے محبوب اللہ تعالیٰ نے آپ کو محفوظ کر دیا لوگوں سے۔ وہ فرما رہے ہیں کہ میری یہ تمنا ہے کہ میں اللہ کے راستے میں قتل کیا جاؤں اور پھر زندہ کیا جاؤں، اور پھر قتل کیا جاؤں اور پھر زندہ کیا جاؤں اور پھر قتل کیا جاؤں۔ اللہ اکبر! میری دوست اندازہ کیجئے کہ خدا کے راستے میں مقتول ہونا اور اپنی جان کو رضا الہی کے لیے، دین حق کی بلندی اور دین حق کی اشاعت اور حفاظت کے لیے اپنی جان کو دے دینا، یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر زمانے میں شہیدوں نے اپنی جانیں دیں اور اسلام کے درخت پر، اسلام کے نصب العین پر اور اسلام کے اصولوں پر انہوں نے کوئی آنچ کوئی حرف نہیں آنے دیا، اور اسلام کے درخت کو باطل کی ہواؤں سے ہمیشہ بچا کر رکھا۔ میرے دوستو، شہداء کے قافلے میں سید الشہداء ابن رسول اور نواس رسول ابن علی اور ابن فاطمہ حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ بھی اس کارواں میں سالار کارواں اور میر کارواں کی حیثیت سے نظر آتے ہیں۔ انہوں نے جو حق و صداقت کے اصولوں کو قائم رکھنے کے لیے اپنی قربانی پیش کی، اپنی جان دی، اور اس انداز سے دی کہ صرف اپنی نہیں، اپنا گھر، اپنا کنبہ، اپنے بچے، بھائی، بھتیجے، رشتے دار، عزیز، اقربا، سب کو خدا کے راستے میں قربان کر دیا۔ میرے عزیز دوستو، تاریخ کے اوراق میں یہ بے مثال واقعہ کسی دوسری جگہ نہیں ملتا۔ میرے عزیز دوستو، جس طرح سے ان کے نانا جان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی نبوت، اپنی رسالت اور خاتم النبیین کے انداز میں اسلام کی حفاظت فرمائی اور پوری دنیا کو کفر و شرک کی جہالت سے نکال کر ایمان و یقین کا راستہ بتایا، ان کے نواسے حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اپنے نانا جان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اسلام کے اصولوں کو اور اسلامک ڈیموکریسی کو قائم رکھنے کے لیے اپنی جان دے دی، اور اس طرح سے جان دی میرے دوستوں کہ آج انہی کی برکت ہے کہ اسلام آج بھی زندہ ہے اور انشاءاللہ قیامت تک زندہ رہے گا۔ الہ العالمین، ہمیں بھی اس کی توفیق عطا فرما کہ جب اسلام پر، خدا نہ کرے ایسا وقت آ جائے، تو ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنا مال، اپنی اولاد، اپنی جان اور متاع عزیز کو ہنستے ہوئے تیری رضا پر قربان کر سکیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔